تام خدمت كده لك دير تكله يا رب السلام علیکم. آج ہمارے مدرسے کی گیدرنگ ہے. ہمارے استاد جی ہے مولانا اشراق استاد. استاد جی کیسے ہیں آپ؟ الحمدللہ. کیا پروگرام ہے آج بتائیں نا تھوڑا سا، کیسا لگا آپ کو پروگرام؟ اچھا لگا. یہ اسٹوڈنٹس سب جمع ہوئے ہیں یہاں پہ، یہ گیدرنگ ہے. ہم خوش ہو رہے ہیں ان کو دیکھ کے، یہ آپس میں خوش ہیں تو ہم خوش ہیں. اور لبزی سنو، لبزی کدھر جاؤ گی تم گھومنے پھرنے؟ مری جانا ہے آپ نے؟ نہ آؤں گا ویسا لیے کاٹن ٹکو. ارشد بھائی ماشاء اللہ ڈیر خدمت ہو جی، ڈیر خدمت ہو جی. تو پورا جینے میں شمار ہوا، مطلب گیدرنگ، شادیاں، اور یہ آپ دیکھ رہے ہیں مالٹو کے باغ. بہت مزہ ہے بھائی اس چیز کا، بہت مزہ ہے. دانا دانا آگا غلط آگا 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 روشو کو آگا آگا آگا.